السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین، فیض حمید یوٹیوب چینل پر آپ کا خیر مقدم ہے. محترم ناظرین، بلڈانہ ضلع کا سالانہ دینی و تبلیغی اجتماع دھاڑ گاؤں میں منعقد ہونے والا ہے. اس کی تاریخ 30 دسمبر، 31 دسمبر 2022 اور 1 جنوری 2023 ہے. اس اجتماع کی زمین کی صفائی سے لے کر اس کی تمام تر تیاریوں تک کے ہزاروں بندگان توحید نے حصہ لیا ہے. گزشتہ ویڈیو میں ہم نے اس کی ابتدائی تیاریاں آپ کو بتائے تھے. آج اس اجتماع کی تیاریاں اپنی تکمیل کی طرف روا و دوا ہے. یہ دیکھیے، پنڈال آخری مراحل کو پہنچ چکے ہے. طہارت خانے وغیرہ تمام کے تمام تیار ہے. اب ضرورت ہے کہ بندگان توحید یہاں پر آئے اور علماء امت، اکابرین امت کے زبانی ان کلمات کو سنیں جن کلمات کے ذریعے اعمال صالحہ کی توفیق ہوتی ہو اور ایمان کو جلا ملتی ہو. کیونکہ کسی شاعر نے کہا کہ فلک بھی رشک کرتا ہے اس زمین پر ساعت جہاں 2-4 گھڑی ذکر خدا ہوتا ہے، تو یہاں پر 24 گھنٹے 3 روز تک اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بتائی جائیں گی.